बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने उर्दू की बुक स्टार्ट की है क्लास 8 की, और लास्ट लेक्चर तक हमने इसके उनसे पहले 6 लेसन इनको कंप्लीट सॉल्व कर लिया था। उन वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब हम इसका लेसन नंबर 7 जो उनसे वो स्टार्ट करते हैं। वतन की मट्टी गवाह रहना। ये एक मिली नज़म है, यानी कि अपने मुल्क के बारे में, अपने वतन के बारे में ये एक नज़म लिखी गई है। सबसे पहले हम इस नज़म के जो उनसे अल्फाज हैं वो रीड कर लेते हैं। पहला अल्फाज है मट्टी, जिसके मायने है ज़मीन की बलाई तय। इससे नेक्स्ट है मुगन्नी, जिसके मायने है गुलकार। इससे नेक्स्ट आएगा खुशबू, जिसके मायने है अच्छी महक। इससे नेक्स्ट है हिफाजत, जिसके मायने है सलामती। अब सेकंड लास्ट है अज़्म, जिसके मायने है इरादा। और लास्ट वाला जोन से वो है महाज, जिसका मायने है मुकाबले की जगह। ये थे इसके अल्फाज। अब आगे है इसके जोन से अशार। इसके बंद जोन से अशार के वो हम तब ही रीड कर लेंगे जब हम इसकी तशरीह करेंगे। इस नज़म को जोन से लिखने वाले हैं वो है मुसर्वर अनवर। ये इस नज़म के राइटर हैं। अब हम इस नज़म का मरकज़ी ख्याल करते हैं। इस नज़म का मरकज़ी ख्याल है वतन से मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम सब अपने अपने शोबों में भरपूर मेहनत करें। यानी कि हम अपने वतन से जो मोहब्बत करते हैं उसको हम इस तरह साबित कर सकते हैं कि जिस शोबे में हैं हम अपने शोबे में मुकम्मल तौर पर दिल से मेहनत करें। इससे नेक्स्ट है और अपने वतन की कामयाबी और तरक्की को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हमें इन नेमतों से फ़ायदे उठाने चाहिए और इनका मुस्बत इस्तेमाल करना चाहिए। यानी कि मरकज़ी ख्याल है कि हम जो भी काम कर रहे हैं दिल से काम करें और कामयाबी की तरफ चलें और अपने वतन की तरक्की के लिए कोशिश करें। अल्लाह ताला ने जो भी हमें नेमतें दी हैं हम इनका अच्छा इस्तेमाल करें। यह है इस नज़म का मरकज़ी ख्याल। अब आगे है इसका खुलासा। शायर ने इस मिली नज़म में वतन और वतन की अजीम मट्टी से मोहब्बत का इजहार मुख्तलिफ अंदाज से किया है। शायर कहता है कि हम अपने वतन का नाम मज़ीद रोशन करने के लिए मेहनत और जज्बे से काम कर रहे हैं। हमारे वतन की एक एक चीज़ चमकदार खूबसूरत है। हमारे वतन की ज़मीन इतनी खूबसूरत है कि आसमान भी ख्वाहिश करता है कि वो इस जैसा हो जाए। यहाँ तक ये है कि शायर जोन है वो अपने वतन की मिट्टी से मोहब्बत को मुख्तलिफ अंदाज से बयान कर रहा है कि मेरे वतन की जोन सी मिट्टी और ज़मीन, हर चीज़ मेरे वतन की जोन सी वो बहुत ही खूबसूरत और चमकदार है। आसमान भी ख्वाहिश करता है कि वो ज़मीन की तरह हो जाए। अब इससे नेक्स्ट है हमारे पर्चे में मौजूद चांद एक मुड़ी हुई तलवार की मानद है, जो ज़ाहिर करती है कि इस वतन के बेटे दुश्मन का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। यानी कि शायर कह रहा है हमारे चांद की जोन सी शेप है वो एक गोल की तरह है, यानी कि ऐसे है जैसे एक तलवार जोन सी है वो मुड़ी हुई है। उसको शायर ने वतन के बेटों से तशबीह दी है कि हमारे वतन के जोन से बेटे हैं वो हर वक्त दुश्मन से मुकाबले के लिए तैयार हैं। इससे नेक्स्ट है हमारी कौम एक जिंदा कौम है। हमें अपने वतन की तरक्की के लिए दिलो जान से मेहनत करनी है ताकि हमारे वतन का नाम रहती दुनिया तक कायम रहे। यह है इस नज़म का खुलासा। अब इससे आगे है इस नज़म की तशरीह। बंद नंबर 1 है वतन की मट्टी गवाह रहना गवाह रहना। वतन की मट्टी गवाह रहना गवाह रहना। वतन की मट्टी अजीम है तू अजीम तर हम बना रहे हैं। गवाह रहना वतन की मट्टी गवाह रहना गवाह रहना। ये था इसका बंद नंबर 1। इसमें इसके मुश्किल अल्फाज जोन से हैं। पहला मुश्किल अल्फाज है वतन, जिसका मायने है देश। इससे नेक्स्ट है अजीम, जिसके मायने है बड़ा। अब इससे नेक्स्ट है गवाह रहना, यानी कि गवाही देने वाला। ये थे इसके मुश्किल अल्फाज। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस बंद में शायर कहता है कि मेरे देश की मट्टी तो इस बात की शाहद रहना, यानी कि तू इस बात की गवाह रहना कि हम तेरे दिफा के लिए हमेशा तैयार हैं, यानी कि हम तेरी हिफाजत के लिए हमेशा तैयार हैं। हम तुझ पर किसी किस्म की आंच आने नहीं देंगे। तू शाहद रहना, यानी कि तू गवाह रहना। मुझे इस बात पर फख्र है कि मैंने इस मिट्टी में जन्म लिया है और मेरे वतन की मिट्टी ने मुझे अपनी आगोश में लिया है। इस अजीम मिट्टी को अजीम तर हमने बनाना है। इस मिट्टी के एक एक ज़रे को दमकाना है, यानी कि चमकाना है। इसके एक एक गोशे को चमकाना है। गोशे मीन एक एक कोने को हमने चमकाना है। इसमें गड़े हुए परचम को बुलंद से बुलंद तर करना है और ये सब हमें खुद करना है। हमें किसी गैर से मदद नहीं लेनी। हमें अपने बाजुओं में ताकत पैदा करनी होगी। इस बंद की तशरीह में शायर कह रहा है कि मेरे वतन की मिट्टी तो इस बात की गवाह रहना कि हम तेरी हिफाजत के लिए हमेशा तैयार हैं। शायर कह रहा है कि मुझे इस बात पर फख्र है कि मैंने इस मिट्टी में जन्म लिया है। शायर कह रहा है कि हम मिल के कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे और अपने वतन की जो सी मिट्टी है इसको चमकाएंगे, इसका नाम रोशन करेंगे। इसके लिए हमें अपने बाजुओं में ताकत पैदा करनी होगी।
یہ تھی تشریح بند نمبر 1 کی. اب آگے ہے بند نمبر 2. تیرے مغنی کی ہر صدا میں تیری ہی خوشبو مہک رہی ہے، ہر ایک سر میں ہر ایک لے میں تیری محبت چمک رہی ہے، گواہ رہنا وطن کی مٹی، گواہ رہنا گواہ رہنا. اس میں مشکل الفاظ ہیں مغنی جس کے معنی ہے گلوکار، اس سے اگلا مشکل الفاظ ہے مہک جس کے معنی ہے خوشبو، اس سے نیکسٹ ہے سر یعنی کہ گانے کا انداز، اس سے نیکسٹ ہے چمک جس کے معنی ہے روشنی. اب اس سے نیکسٹ ہے اس بند کی تشریح. اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ میرے وطن کے نغمے گانے والوں کا ہر نغمہ اور موسیقی کا ہر سر پاکستان کی محبت سے سرشار ہے. پاکستانی اپنے ملک پاکستان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، یعنی کہ پاکستانی جو ان سے وہ اپنے ملک پاکستان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. جنگ ہو یا امن، پاکستانی اپنے ملک کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. اس وقت کوئی برادری پیش نظر نہیں ہوتی، یعنی کہ جب بھی پاکستان کو ضرورت پڑی ہے تو پاکستانی کے لوگوں نے مل کر کام کیا ہے، تب برادریزم کو سامنے نہیں رکھا، یعنی کہ متحد ہو کر ایک ہو کر جنگ ہو یا امن مل کر کام کیا ہے. اب اس سے نیکسٹ ہے پاکستان کا قیام ان 3 اصولوں اتحاد، ایمان اور تنظیم پر ہوا تھا. بظاہر یہ 3 الفاظ ہیں، مگر ان تینوں کی گہرائی ملک و قوم کی حیات کا احاطہ کرتے ہوئے زندگی گزارنے کا حصول ہے. یعنی کہ پاکستان کا قیام 3 اصولوں پر ہوا تھا، ایمان، اتحاد اور تنظیم. یہ 3 الفاظ ہیں، لیکن ان 3 الفاظ میں پاکستانی کے لیے زندگی گزارنے کے پورے اصول ہیں. میرے دیش کی مٹی، تو اس بات کی شاہد رہنا، اس بات کی گواہ رہنا کہ ہم تیرے دفاع کے لیے ہمیشہ تیار ہیں، ہم تجھ پر کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے، تو شاہد رہنا. یہ تھی بند نمبر 2 کی تشریح. اب آگے ہے بند نمبر 3. تیری زمیں کے یہ چاند تارے ہے جن کی آنکھوں میں پیار تیرا، صداقتوں کے دیے جلا کر بڑھا رہے ہیں وقار تیرا، گواہ رہنا وطن کی مٹی، گواہ رہنا. اس میں مشکل الفاظ ہیں صداقتوں یعنی کہ سچائی، اس سے اگلا مشکل الفاظ ہیں بڑھا رہے ہیں یعنی کہ زیادہ کر رہے ہیں، اضافہ کر رہے ہیں. اب اس سے نیکسٹ ہے وقار جس کے معنی ہے عزت، عظمت. اس سے نیکسٹ ہے اس کی بند کی تشریح. اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ پاکستانی قوم اپنے وطن کی سرزمین کے چاند تارے ہیں جو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اپنے لہو سے چراغ روشن کر کے پاکستان کا وقار بڑھا رہے ہیں. یعنی کہ پاکستان کی جون سی عوام ہے پاکستان کے لیے چاند تارے ہیں جو کہ اپنی جانوں سے اپنے لہو سے پاکستان کا چراغ جون سے وہ جلا رہے ہیں، پاکستان کی عزت بڑھا رہے ہیں. حب الوطنی کی ایسی مثال کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملتی. حب الوطنی یعنی کہ وطن کی محبت کی مثال ایسے کہیں دیکھنے کو نہیں ملتی کہ سکول جاتے معصوم بچوں نے بھی وطن سے محبت کی خاطر اپنی ننھی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. پاکستانی قوم بہادر ہے جو ہمیشہ سے دوسروں کی حفاظت کے لیے اپنے جان دینے سے بھی دریغ نہیں کرتی. یعنی کہ پاکستانی قوم اتنی بہادر ہے جو ہمیشہ سے دوسروں کی حفاظت کے لیے اپنی جان دینے سے پیچھے نہیں ہٹتی. میرے دیش کی مٹی، تو اس بات کی شاہد رہنا کہ ہم تیرے دفاع کے لیے ہمیشہ تیار ہیں، ہم تجھ پر کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے، تو شاہد رہنا. یہ تھی تشریح بند نمبر 3 کی. اب آگے ہے بند نمبر 4. ہر ایک دل میں تیری لگن ہے، تیری ہی جانب ہر ایک نظر ہے، تیری حفاظت کا عزم لے کر ہر ایک محاذ پر ہے، گواہ رہنا وطن کی مٹی، گواہ رہنا گواہ رہنا وطن کی مٹی عظیم ہے تو، عظیم تر ہم بنا رہے ہیں، گواہ رہنا وطن کی مٹی، گواہ رہنا گواہ رہنا. یہ تھا بند نمبر 4. سب سے پہلے ہم اس میں جو سے مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی دیکھ لیتے ہیں. پہلا مشکل الفاظ ہے لگن یعنی کہ شوق. اس سے نیکسٹ ہے جانب جس کے معنی ہے طرف. اس سے نیکسٹ ہے عزم جس کے معنی ہے ارادہ. اس سے نیکسٹ ہے محاذ جس کے معنی آئیں گے مقابلے کی جگہ. اب آگے ہے اس کی بند کی تشریح. اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ پاکستان کا ہر باشندہ اپنے وطن کو اپنی جان سے بھی عزیز رکھتا ہے. یعنی کہ پاکستان کا جون سا ہر فرد ہے وہ اپنی جان سے زیادہ اپنے وطن کی محبت کرتا ہے. پاکستان کے ہر شہری کے لیے وطن سے محبت ایک فطری عمل ہے. وطن کے لیے مرنا کوئی انہونی بات نہیں، یعنی کہ وطن کے لیے مرنا کوئی نئی بات نہیں، بلکہ عشق و محبت کی نہایت عمدہ مثال ہے. وطن کی محبت ماں کی محبت کی طرح ہے جو ہمیشہ ساتھ رہتی ہے. یہاں پر شاعر کہہ رہے ہیں جیسے ہم اپنی ماں سے محبت کرتے ہیں، ایسے ہی وطن کی جون سی محبت ہے وہ بھی ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتی ہے. وطن سے محبت کرنے والے کسی بھی مذہب، جماعت، زبان، رنگ و نسل اور برادری سے تعلق رکھتے ہوں، وطن پر جان ساری کے لیے نظر آتے ہیں.
یعنی کہ وطن سے محبت کے لیے ہم کوئی بھی ہیں، کسی بھی ملک سے ہیں، کسی بھی فرقے سے ہیں، ہم ہمیشہ ڈھونڈ سے وطن پر اپنی جان کے لیے نظر آتے ہیں۔ ہمارے وطن کی مٹی عظیم ہے، اب اس عظیم مٹی کو عظیم تر ہم نے بنانا ہے۔ اس مٹی کے ایک ایک ذرے کو دمکانا اور چمکانا ہے، اپنے وطن کے پرچم کو بلند سے بلند تر کرنا ہے۔ ہمیں اپنے وطن سے بہت زیادہ پیار ہے، ہمیں اپنے وطن کی فلاح و بقا کے لیے بہت محنت کرنی ہے، یعنی کہ ہمیں اپنے وطن کی حفاظت کے لیے بہت محنت کرنی ہے اور اپنے وطن کو بلند مقام پر پہنچانا ہے۔ میرے دیس کی مٹی، تو اس بات کی شاہد رہنا، تو اس بات کی گواہ رہنا کہ ہم تیرے دفاع کے لیے، تیری حفاظت کے لیے ہمیشہ تیار ہیں۔ ہم تجھ پر کبھی کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے، تو شاہد رہنا۔ یہ تھی تشریح بند نمبر 4 کی۔ اب آگے ہے اس نظم کی مشق۔ اس کی مشق ڈونسی ہے وہ انشاءاللہ اب ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔